वबरकातुहू। आज हम सबक नंबर 4 मॉरिशस की सैर पढ़ेंगे, जिसकी मुसन्निफा हैं सुगरा मेहदी। पहली बात, हर मुल्क की अपनी खुसूसियात होती हैं। इन मुल्कों की मालूमात हासिल करने और नई नई जगह देखने का शौक बहुत से लोगों को होता है। ये लोग सयाह कहलाते हैं। सयाह यानी मुल्कों घूमने वाला, बड़ा सफर करने वाला जो दुनिया देखने के शौक में सयाहत करते हैं। सयाहत करना यानी सैर करना, घूमना फिरना, और बहुत सी नई मालूमात और कारआमद तजुर्बात हासिल करते हैं। कुछ लोग तिजारत के लिए, कुछ हुसूल तालीम के लिए, कुछ मजहबी मकामात की जियारत के लिए, तो कुछ महज तफरी के लिए सयाहत करते हैं। महज सिर्फ फकत। मॉरिशस की सैर एक सफरनामा है जिसमें बैरून मुल्क के सफर की रस्मी कार्रवाइयों से लेकर उस मुल्क की सयाहत तक की तफसीलात मौजूद हैं। सुगरा जान पहचान। मुसन्निफा का तारुफ। सुगरा मेहदी का असल नाम सैयदा इमामत फातिमा था। वो 8 अगस्त 1937 को भोपाल में पैदा हुई। उनके वालिद सैयद अली मेहदी पुलिस इंस्पेक्टर थे। सुगरा मेहदी की इब्तिदाई तालीम अपने दादा की निगरानी में हुई। डॉक्टर आबिद हुसैन उनके मामू और सालेहा आबिद हुसैन उनकी मुमानी थी। ये डॉक्टर आबिद हुसैन कौन थे? ये हिंदुस्तान अदीब और ड्रामा निगार थे। सैयद आबिद हुसैन ये 25 जुलाई 1896 को भोपाल हिंदुस्तान में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम सैयद हामिद हुसैन था। आप हिंदुस्तानी कौमियत और कौमी तहजीब, तुर्की में मगरिब व मशरिक की कशमकश और कौमी तहजीब का मसला जैसी कुतुब के खालिक है। इसके अलावा आपने शरीर लड़का और पर्दे गफलत और फादिस्ट जैसे शाहकार ड्रामे भी लिखे। 13 दिसंबर 1978 को दिल्ली में इनकी वफात हो गई और इनकी बीवी सालेहा आबिद हुसैन, जो मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली की पढ़नवासी थी, यानी नवासी की बेटी थी, ये भी बहुत बड़ी अदीबा मुसन्निफा रही। इन्होंने 50 से जायद किताबें लिखी। उनकी तहरीरों में अफसाने, नावल, ड्रामे और मजामीन शामिल है। बच्चों के लिए कहानियां, ड्रामे और रेडियाई तहरीरें भी लिखी। सालेहा आबिद हुसैन बैक वक्त मुसन्निफा भी थी और मुतरजिम भी, और सोशल वर्कर भी थी और तालीम निस्वां की अलमबरदार भी थी। उन्होंने अपने परनाना हजरत मौलाना ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली की हयात पर मबनी एक किताब बउनवान यादगार हाली भी लिखी थी। तो ये उनके मामू और मुमानी थे। किसके? सुगरा मेहदी के। उन्होंने आला तालीम जामिया इस्लामिया दिल्ली से हासिल की सुगरा मेहदी ने, और वहीं प्रोफेसर हो गई। उन्हें बचपन ही से अदब का जौक था। जौक यानी शौक। उसके अलावा उसके मानी है खुशी, मजा, लुत्फ, लेकिन यहाँ पर हम माना लेंगे शौक। उनका पहला नावल पाबजूलांग 1971 में शाये हुआ। 17 मार्च 2014 को दिल्ली में उनका इंतकाल हो गया। अब सबक देखें। मॉरिशस एक अनोखा मुल्क है। अनोखा से मुराद अछूता, अजीब व गरीब, निराला, बहुत खूबसूरत व हसीन जजीरा। खूबसूरत व हसीन जजीरा। जजीरा यानी खुश्की का वो बड़ा हिस्सा जो चारों तरफ से दरिया या समंदर के पानी से घिरा हुआ हो, जिसे टापो भी कहते हैं। वहाँ काफी तादाद में हिंद नज़ात लोग रहते हैं। हिंद नज़ात यानी हिंदुस्तानी नस्ल के। वहाँ उर्दू, हिंदी बोली जाती है, पढ़ी और पढ़ाई जाती है। वहाँ से तालिब इल्म अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जामिया मिलिया इस्लामिया और लखनऊ उर्दू हिंदी पढ़ने आते हैं। हिंदी शोबे के कई रफीक मॉरिशस जा चुके हैं। रफीक दोस्त, साथी। अथर परवेज मरहूम, जिनका ताल्लुक मकतबा जामिया और अलीगढ़ से था, वहाँ उर्दू पढ़ाने के लिए अरसे तक रहे। अरसे तक यानी अरसा यानी मुद्दत, जमाना, दौर। हमारी एक तालिबे इल्म यास्मीन बोधी भी मॉरिशस की थी। उन्होंने हमें मॉरिशस आने की पुरजोर दावत दी। पुरजोर दावत देना ये बहुत इसरार करना। आप मॉरिशस को बहुत पसंद करेंगी, जरूर कभी आइएगा। जरूर, हमने फौरन वादा कर लिया, और अब जिन मुल्कों की सैर का इरादा है उनमें मॉरिशस का भी इजाफा कर लिया है।
خدا بڑا مسبب الاسباب ہے. مسبب الاسباب یعنی سبب پیدا کرنے والا. یہاں پر مراد ہے اللہ تعالی. نومبر کے مہینے میں یہ خبریں آنی شروع ہوئیں کہ موریشیس میں اردو کانفرنس ہو رہی ہے. کانفرنس سے مراد یہاں پر ہے کہ کسی موضوع پر تبادلہ خیالات کے لیے بڑا جلسہ، الگ الگ لوگوں کو بلاتے ہیں اس کے لیے، کوئی بھی ایک موضوع دے کر، ٹاپک دے کر اس پر خیالات کا اظہار کرنے کے لیے، اسے مشاورت بھی کہتے ہیں. اردو کانفرنس ہو رہی ہے اور ہندوستان سے ایک وفد جا رہا ہے. وفد یعنی آدمیوں کی جماعت جو کسی خاص مطلب کے لیے بھیجی جائے، جسے ڈیلیگیشن بھی کہتے ہیں. کاش ہم بھی اس میں ہوتے. 3 دسمبر کو مجدہ ملا کہ ہمارا نام بھی اس میں ہے. مجدہ یعنی خوشخبری، نوید، بشارت. پاسپورٹ ہمارا ہر دم تیار ہی رہتا ہے، بس فورن ایکسچینج لینے کے لیے جانا پڑا. فورن ایکسچینج یعنی بیرونی زر مبادلہ، یعنی اپنے ملک کی کرنسی دے کر کسی دوسرے ملک کی کرنسی لینا، نوٹ، پیسے. شام کو 5 بجے ہم اندرا گاندھی ایئرپورٹ کے ایئر انڈیا کے کاؤنٹر پر کھڑے ہو گئے. سید حامد صاحب اپنی مخصوص مسکراہٹ کے ساتھ ایک طرف الگ کھڑے تھے. ایک خاتون چہرے پر غضب کی طمانینت، ہاتھ میں بیگ لیے بیگم حامدہ حبیب اللہ بھی تھیں. اب یہ ان کے ساتھی ہے اس میں، تو انہوں حامد اللہ صاحب اور ان کی بیگم بھی تھی. وہ کیسی تھی؟ ان کے چہرے پر غضب کی طمانینت تھی. غضب کی یعنی بہت زیادہ، اطمینان، طمانینت، اطمینان، سکون، تسلی، تشفی، دل جمعی. دل نے کہا کہ لطف سفر ہے انہی کے ساتھ. ایئر انڈیا کی فلائٹ 11 بجے کے قریب بمبئی پہنچنے والی تھی اور موریشیس کی فلائٹ 3 بجے تھی. سوتے جاگتے دہلی سے بمبئی کا سفر تمام ہوا. بمبئی پہنچ کر فوراً ایئر موریشیس میں آئے. موریشیس کا سفر بمبئی سے 6 گھنٹے کا ہے. وقت میں 1.5 گھنٹے کا فرق ہے. پھر ناشتہ، سونا، فلم، اور 11 بجے جہاز نے موریشیس پر لینڈ. بہت سے لوگ ہمیں لینے آئے. ہمارے ساتھ لکھنؤ کے میئر گپتا جی اور ان کی بیگم صاحبہ بھی تھی. یہاں پر گپتا جی بہت باغ و بہار انسان ہیں. باغ و بہار یعنی بہت زیادہ خوش مزاج، اور میئر سے مراد ہے کارپوریشن کا صدر. اردو بہت اچھی طرح جانتے ہیں. انہوں نے کانفرنس میں جو پرچہ پڑھا اس کا موضوع تھا اردو اور سیکولرزم، اور مشاعرہ تو انہوں نے لوٹ لیا. لوٹ لینا سے مراد یہاں پر ہے موہ لینا، عاشق کر لینا. پھر ایک بہت بڑی وین میں بیٹھ کر ہم لوگ ہرے بھرے درختوں سے گزرتے، پرسکون سڑکوں سے ہوتے، تر و تازہ ہوا اور ایک خاص طرح کی بھینی بھینی خوشبو کے احساس کے ساتھ ہوٹل پہنچے. میزبان نے اطلاع دی کہ 4 بجے گارڈن پارٹی ہے. پارٹی میں سب لوگ بہت خوش تھے. کچھ خواتین گجراتی لباس میں تھیں، بعض مغربی لباس میں، اور زیادہ تر شلوار قمیص میں تھیں. موریشیس کی بول چال کی زبان کریول ہے. سرکاری زبان انگریزی ہے. فرانسیسی بھی سمجھی جاتی ہے. ہندی اور اردو بھی سبھی تھوڑی بہت بول لیتے ہیں. اس پارٹی میں 2-4 نوجوان خواتین ہم سے پوچھنے لگی، یوسف بھائی کیوں نہیں آئے؟ چند لمحوں کو تو ہم چکرائے کہ مطلب دلیپ کمار سے ہے. یاد آیا کہ موصوف سے متعلق ایک کتابچہ بھی اس تقریب میں تقسیم ہوا تھا. موصوف وہ جس کی تعریف کی جائے. کتابچہ چھوٹی کتاب، کوئی مضمون یا مقالہ جو کتابی صورت میں ہو، پمفلٹ جسے کہتے ہیں. اخبار میں یہ بھی دیکھا تھا کہ وہ بھی ورلڈ کانفرنس میں جا رہے ہیں. پھر بیماری کی خبر بھی آئی تھی. ہم فوراً سنبھل گئے. جی ڈاکٹروں نے آرام کا مشورہ دیا ہے، اس لیے صاحبو ہے یوں کہ خاکسار کو دوران سفر مقامات اور مناظر سے زیادہ انسانوں اور ان کے رویوں سے دلچسپی ہے. گارڈن والی پارٹی میں شہر کی ایک متمول
یعنی مالدار، دولت مند، امیر، غنی خاتون سے ہماری ساتھی فہمیدہ بیگم کی شناسائی ہو گئی۔ شناسائی پہچان، تعارف، آشنائی، واقفیت۔ ان کا نام شاہدہ اور کام بزنس تھا۔ موریشس آنے والے ادیبوں، فنکاروں کی میزبانی ان کے ہاں تھی۔ ادیب مضامین اور مقالے لکھنے والا، نظم و نثر اور ان کے متعلق معلومات کا ماہر۔ 7 تاریخ کو لنچ سے پہلے ہمارے ہوٹل میں گورنر صاحب اور کمشنر صاحب آنے والے تھے۔ گورنر کسی ملک کے صوبے یا ریاست کا حاکم اعلیٰ جسے عامل کہتے ہیں، اور کمشنر متعدد اضلاع یا کمشنری کا حاکم یا نگراں۔ اور ایک میٹنگ ہونی تھی۔ ناشتے کے بعد فہمیدہ بیگم، گلزار نقوی اور ہم شاہدہ کے ساتھ نکل گئے۔ اس دن بازار بند تھے۔ اس شہر میں جہاں شاہدہ ہم کو لے گئی تھی بہت پوش علاقہ تھا۔ پوش یعنی صاف ستھرا، خوش انداز، طرح دار۔ موسم خوشگوار تھا، سڑکیں صاف ستھری تھیں، لوگ آ جا رہے تھے، مگر بھیڑ بھڑکا نہیں تھا، دھکم پیل نہیں تھی۔ بھیڑ بھڑکا یعنی دھوم دھام، بھیڑ بہاڑ۔ دھکم پیل یعنی ہجوم میں بہت زیادہ دھکے لگنا۔ ٹریفک کا شور نہیں تھا۔ خوبصورت اور صاف ستھرے بنگلہ نما گھر تھے۔ ایک بڑی سی دکان کھلی تھی، اس کے آگے پٹری پر بھی کچھ سامان، کپڑا وغیرہ بک رہا تھا۔ ایک ادھیڑ عمر کے حضرت نے جو کوٹ پتلون میں ملبوس تھے ہم سے پوچھا، آپ اردو کی ورلڈ کانفرنس میں انڈیا سے آئی ہیں؟ پٹری سے مراد ہے کارپیٹ چٹائی، اور ادھیڑ یعنی بڑھاپے اور جوانی کے درمیان کا، متوسط عمر کے۔ ہماری خوشی کے ہمارا برا حال ہو گیا۔ تو یہاں کے کاروباری لوگ بھی اردو ورلڈ کانفرنس اور انڈیا سے دلچسپی رکھتے ہیں؟ پھر وہ ہم سے پوچھنے لگے، انڈیا میں لوگ موریشس کے بارے میں کیا خیالات رکھتے ہیں؟ ہم نے کہا، بہت اچھے، نہایت دوستانہ، ہم کو تو یہاں سب کچھ اپنا سا لگتا ہے۔ پھر تو ان کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ ہم نے شاہدہ کی مدد سے کچھ خریدا بھی۔ ہم نے دکان کے مالک سے کہا، اچھا شکریہ، اب تو کانفرنس میں ملاقات ہوگی۔ بولے، طلعت عزیز کے پروگرام میں آئیں گے، غزلیں بہت اچھی لگتی ہیں۔ طلعت عزیز جو ہے ہندوستان کے شہر حیدرآباد کے مشہور غزل گو ہے، یعنی غزل گانے والے۔ شاہدہ چاہتی تھی کہ ہم ان کے گھر جائیں، مگر ہمیں ہوٹل پہنچنے کی جلدی تھی جہاں گورنر صاحب اور ہائی کمشنر صاحب پہنچنے والے تھے۔ راستے میں گلزار نقوی صاحب رطب اللسان تھے۔ رطب اللسان ہونا یعنی بہت تعریف کرنے والا۔ موریشس کے قدرتی مناظر کے راستے میں گلزار نقوی صاحب رطب اللسان تھے۔ موریشس کے قدرتی مناظر کے، بہت اہم لوگوں کی سادگی، عام لوگوں کی گرم جوشی کے۔ ان کا خیال تھا کہ وہ زبان زد خاص و عام شعر موریشس پر صادق آتا ہے۔ زبان زد خاص و عام یعنی ہر ایک کی زبان پر جو ہے، ہر ایک کی زبان پر ہونا، اور صادقانہ سے مراد ہے سچ ثابت ہونا۔ کون سا شعر؟ جو شعر کشمیر کی سرزمین کے لیے بولا گیا ہے وہی شعر یہاں بھی صادق آتا ہے، یعنی سچ ثابت ہوتا ہے۔ اگر فردوس بر روئے زمیں است، ہمی است تو ہمی است تو ہمی است۔ یہ شعر ایسی خوبصورتی اور سرسبز و شاداب جگہ کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ جنت کی خوبصورتی اور شادابی کے تو ہم قائل ہیں۔ اس شعر کے معنی یہ ہے کہ اس سرزمین پر یا دنیا میں کہیں کسی مقام کو اگر جنت قرار دیا جا سکتا ہے تو وہ یہی مقام ہے، یہی مقام ہے اور یہی مقام ہے۔ اب ہم جہاں سے گزر رہے تھے ایک طرف کچھ جھوپڑی جیسے گھر تھے، کبھی کبھی گنے کے ہرے بھرے کھیت آ جاتے تھے، دوسری طرف لیچی کے باغ تھے۔ لیچی ایک کھردرے سے چھلکے والا سرخی مائل شیریں پھل لیچی کے باغ تھے۔ گھنے پیڑوں پر سرخ لیچیوں کے گچھے لٹک رہے تھے۔ باغ سے باہر سڑک کے کنارے عورتیں اور بچے بیچنے کے لیے لیچیاں لیے بیٹھے تھے۔ لیچی کافی میٹھی تھی۔
होटल पहुंचे तो मीटिंग शुरू हो गई थी। हाई कमिश्नर साहब मॉरिशस के बारे में मालूमात बहम पहुंचा रहे थे। कॉन्फ्रेंस 9 दिसंबर को शुरू होनी थी और हम लोग 3 दिन पहले पहुंच गए थे। कॉन्फ्रेंस के मुंतजिमीन ने प्रोग्राम इस तरह बनाया था कि हम लोग थोड़ी देर को भी ये महसूस न करें कि हम दियारे गैर में हैं। मुंतजिमीन यानी मुंतजिम की जमा है इंतजाम करने वाला, और दियार यानी इलाका, मुल्क, शहर। दियार गैर बैरून मुल्क, दूसरे मुल्क को, गैर मुल्क में। मॉरिशस अपने खूबसूरत साहिलों के लिए मशहूर है। साहिल समंदर या दरिया का किनारा, लबे बहर जिसे कहते हैं। 2-1 साहिल हमने भी देखे, चौड़े चौड़े साहिल और दूर तक ठाटे मारता हुआ समंदर। ठाटे मारता हुआ यानी बहुत जोर की मौजें उठती हुई पुरशोर समंदर। उस दिन इतवार की वजह से काफी चहल पहल थी। चहल पहल, रौनक। वापसी में हम उस साहिल पर उतरे जहां ख्वातीन व हजरात इधर उधर घूम रहे थे। ये वो जगह है जहां ज्यादातर अंग्रेज और फ्रांसीसी लोग रहते हैं। वहां से वापसी में बोटानिकल गार्डन गए जहां हिंदुस्तानी लीडरों के लगाए हुए पौधे भी थे। बोटानिकल गार्डन यानी नबाताती बाग। 9 दिसंबर को कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह हुआ। कॉन्फ्रेंस 3 दिन तक जारी रही। ज्यादातर मकालों में उसका ब्यौरा पेश किया गया कि उर्दू कहाँ कहाँ बोली, पढ़ाई और सिखाई जाती है। तीनों दिन कॉन्फ्रेंस के सारे सेशन बहुत कामयाब रहे। ब्यौरा से मुराद है तफसील और मकाला, तहरीर, खौल, बाब। 12 की दोपहर को हमारी रवानगी थी। उस दिन पोर्ट लुइस में वाक़े उर्दू इंस्टीट्यूट जाना था, जो एक तरह से उर्दू का मरकज है। उसके सरपरस्त जनाब अहमद साहब हैं। उसके रूह रवां जनाब इनायत हुसैन ईदैन हैं। रूह रवां यानी बहुत अहम शख्सियत जिस पर किसी काम का दारो मदार हो। वो बहुत इंकिसार से बता रहे थे कि वहाँ उर्दू के फरोग में क्या उलझने हैं और उनसे कैसे निमटते हैं। इनकिसार, आजिजी। होटल आकर जल्दी सामान समेटा और एयरपोर्ट की तरफ चल दिए। अब दिल में लोगों की मोहब्बत का एहसास था और मॉरिशस के हसीन मनाजिर दिल पर नक्श थे।